अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है अल्लाह के फजल व करम से आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने सबक की तरफ रवां दवां हैं और हमारा मकसद है मुकम्मल कुरान मजीद को तजवीद के साथ पढ़ना, और कोई लफ्ज़ी गलतियां हैं या क़वाइद की गलतियां हैं उनको दुरुस्त करना। और ये कोई भी इतना मुश्किल काम नहीं है जो आप ना कर सकें। कुरान मजीद एक ऐसी किताब है जो हमारी अमली ज़िंदगी में और हमारी मुआशी ज़िंदगी में, मुआशरती ज़िंदगी में इसका बहुत अहम दखल है। अगर हम कुरान मजीद ही सही पढ़ना ना जानते हों तो बाकी चीज़ों का क्या फ़ायदा। तो चलते हैं आज के सबक की तरफ। सूरह नूह हमने स्टार्ट की हुई है और तकरीबन इसकी 25 आयत हमने पढ़ ली हैं। यहाँ से हम आगे अब 26वीं आयत पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल नूहुर रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफिरीन दज्जारा। वक़ाल मोटे क़ाफ के साथ है, लाम को लंबा नहीं करना। नूह रब्बी में इदगाम बिला गुन्ना है। ला तज़र में रा को हम पुर पढ़ेंगे और अलल अर्ज़ि में रा भी पुर पढ़ी जाएगी और ज़्वाद भी पुर पढ़ा जाएगा। मिनल काफिरीना बारीक काफ है, बाज़ लोग इसको भी मोटा कर लेते हैं और बाज़ लोग मोटे को पतला कर देते हैं। तो ये कैसे पढ़ेंगे? मिनल काफिरीना। अगर कोई इसको अनजाने में पढ़ता है मिनल काफिरीना तो उसने इस लफ्ज़ को ही बदल दिया, इसका मानी ही बदल दिया। तो जो लफ्ज़ लिखा हो उसको ऐसे ही पढ़ना चाहिए। ये बारीक काफ है तो इसको पढ़ेंगे मिनल काफिरीना। रा को हम बारीक पढ़ेंगे क्योंकि रा के नीचे ज़ेर है, और दज्जारा में रा हम पुर पढ़ेंगे क्योंकि इस रा के ऊपर दो ज़बर हैं और वक्फ की हालत में दो ज़बर एक ज़बर बन जाती है। इन्नका नून का गुन्ना अदा करना है। याद रखें जब कभी कुरान मजीद में नून के ऊपर शद आ जाए या मीम के ऊपर शद आ जाए तो उसे हर हाल में गुन्ने के साथ अदा करते हैं। जैसे कि अगर हम बगैर गुन्ना के पढ़ेंगे तो हम क्या पढ़ेंगे? इन्नका। तो ये ठीक तरीका नहीं है, इसको हमें पढ़ना होगा इन्नका। ठीक है। अच्छा, काफ को आपने लंबा नहीं करना क्योंकि काफ के ऊपर सिर्फ ज़बर है। अगर इसे हम लंबा करेंगे तो ये खड़ी ज़बर बन जाएगी, फिर क्या हो जाएगा? ये इन्नका ऐसे ही पढ़ेंगे। तज़रहुम युज़िल्लू इबादक वला यलिदू इल्ला फाजिरन कफ़ारा। ठीक है। तज़रहुम नून साकिन के बाद ता हरूफ इख्फा में से आया हुआ है तो इस नून साकिन को हम छुपा के पढ़ेंगे और किसी हद तक गुन्ना भी करेंगे। तो इसे कैसे पढ़ना है? बाज़ लोग इसको पढ़ते हैं इख्फा करते हैं, ऐसे नहीं। नून तो बाकी रहेगा लेकिन कुछ हमने इसको छुपाना है। तो कैसे पढ़ना है? तज़रहुम रा को पुर पढ़ना है। जब कभी रा साकिन हो और उससे पहले हर्फ के ऊपर ज़बर या पेश हो तो रा पुर यानी कि मोटा करके पढ़ी जाती है। अगर रा साकिन हो और उससे पहले हर्फ के नीचे ज़ेर हो, जैसा कि ये दूसरी मिसाल हमारे पास करीब ही है। ये रा साकिन से पहले ज़बर है तो रा हमने पुर पढ़ी, लेकिन इस रा साकिन से पहले ज़ेर है तो ये रा बारीक पढ़ी जाएगी। अब पुर कैसी पढ़ी जाएगी? तज़रहुम बारीक कैसी पढ़ी जाएगी? रब्बिग़फ़िरली। समझ आ गई? पुर और बारीक का ये फ़र्क है। युज़िल्लू ज़्वाद को हम पुर पढ़ेंगे। याद रखें हुरूफ़ मुस्तालिया 7 हैं। ख़ा, स्वाद, ज़्वाद, ग़ैन, त्वा, क़ाफ़, ज़्वा। ये वो हरूफ हैं कि ये कुरान मजीद में हर सूरत में पुर पढ़े जाते हैं। ख़्वा इनके ऊपर ज़बर हो, पेश हो या साकिन हो या कुछ भी हो तो ये पुर पढ़े जाते हैं। ज़्वाद हमने पुर पढ़ा और वाव मद्दा हमने अदा करना है। वाव साकिन से पहले पेश है तो इसको हम खींच के पढ़ेंगे युज़िल्लू। अगर कोई इसको पढ़ेगा युज़िल्लू तो उसने वाव पढ़ी ही नहीं, तो वाव पढ़ने के लिए ज़रूरी है कि इसको खींच के पढ़े। इबादक आइन के तलफ़्फ़ुज़ का ख़ास क्या रखना है? काफ को लंबा नहीं करना। इबादक, ठीक है, इतना सही लंबा करना है। वला यलिदू
اچھا جی، یہ واو مدہ کے ساتھ ساتھ یہ مد بھی آ گئی، تو اس کو ہم 4 الف کے برابر لمبا کریں گے، یعنی کہ 4 سیکنڈ تک اس کو ہم کھینچ کے پڑھیں گے اس مد کی وجہ سے. إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا. اللہ میں کیا ہے جی؟ یہاں پہ الف مدہ ہے. اگر کوئی اس کو پڑھے گا اللہ تو اس نے غلط پڑھا. اصل میں اس کو ہم نے پڑھنا ہے اللہ، اتنا لمبا کرنا ہے الف کی وجہ سے. ٹھیک ہے، فاجرن اس کو بھی ہم نے الف کی وجہ سے کھینچ کے پڑھا، کیونکہ فا زبر الف، فا الف مدہ ہے، تو اس کو بھی ہم نے کھینچ کے پڑھا. البتہ اس را کو ہم نے پر پڑھا، کیونکہ را کے اوپر 2 زبر ہیں. اگر را کے نیچے 2 زیر ہوتی یا صرف زیر ہوتی تو را باریک پڑھی جاتی. 2 زبر کی وجہ سے یہ را بھی پر پڑھی جائے گی اور یہ را بھی پر پڑھی جائے گی. فاجرا کفارا، دیکھا ہم نے دونوں را کو پر پڑھا ہے. رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات. اس آیت کو غور سے دیکھیے گا، اس میں بہت ساری چیزیں سیکھنے کے لیے ہیں. ایک تو چھوٹی جو چیزیں وہ کیا ہے، را کو پر پڑھنا ہے کیونکہ را کے اوپر زبر ہے. رب اغفر لی، بعض لوگ اس کو پڑھتے ہیں رب اغفر لی، یعنی وہ غین کو جلدی میں عین پڑھ لیتے ہیں، تو آپ نے دھیان رکھنا ہے یہ عین نہیں ہے، یہ غین ہے. رب اغفر لی، یا مدہ اس کو کھینچ کے پڑھنا ہے کیونکہ لام زیر یا لی اتنا لمبا کرنا ہے. ولی والدیہ، ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی الف سے پہلے واو پہ زبر ہے تو اس کو بھی لمبا کرنا ہے. واو زبر الف وا، اتنا لمبا پڑھنا ہے. اگر کوئی اس کو پڑھتا ہے ولی والدیہ ولی والدیہ تو وہ غلط پڑھتا ہے. ولی والدیہ ایسے پڑھنا ہے. اچھا جی، ولی من دخل اخفا کرنا ہے، اور دخل میں خا کو پر پڑھنا ہے کیونکہ خا حروف مستعلیہ میں سے ہے. اب آپ نے نوٹس کیا میرا یہاں پہ سانس ٹوٹ گیا تھا، اور میں نے اس کو ایسے نہیں پڑھا بیتیہ کہ سانس لیا ہو. اگر آپ کا کسی زبر والے حرف سے پہلے سانس ٹوٹ رہا ہو تو آپ نے اس کو ساکن کر دینا ہے. جیسا کہ میں نے یا کو ساکن کیا تو یہ کیا بنا بیتی. پھر جب دوبارہ میں نے ملایا تو پڑھنا ہے بیتیہ مؤمنا. یہ وقف آپ ضرور سیکھیں، کیونکہ ضروری نہیں کہ آپ کو وقف کے لیے ایسے ہی حرف مل جائیں، یا آپ کو واو مدہ والے، جیسے ہم نے ادھر وقف کیا تو واو ایسے ہی ساکن تھا تو ہم نے کریں گے لا یلیدو، یہ وقف ہو گیا. لیکن ہر دفعہ آپ کو ایسا لفظ نہیں مل سکتا، کبھی ایسا لفظ بھی مل سکتا ہے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ آخری حرف کو ساکن کر دیں گے، جیسا کہ ہم نے کیا بیتی. جب میں نے سانس لیا پھر دوبارہ ملا کے ٹھیک طریقے سے پڑھا بیتیہ. ایک اہم چیز یہ ہے سیکھنے کے لیے، اور باقی میں آپ کو بتاتی ہوں. مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات. کیا آپ نے دھیان دیا کہ میں نے حمزہ کو جھٹکے کے ساتھ ادا کیا؟ وہ اس لیے اگر کبھی واو کے اوپر حمزہ آ جائے اور حمزہ کے اوپر جو بھی حرکت آ جائے اس کو ایسے ہی پڑھیں گے، پھر واو نہیں پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، بعض لوگ کس کو پڑھتے ہیں مومنو. نہیں بھائی، مومنو اس کو ہم نہیں پڑھ سکتے. اگر ہم اس کو مومنو تب پڑھتے جب یہ حمزہ نہ ہوتا، صرف ساکن ہوتا. جب واو کے اوپر حمزہ آ گیا تو حمزہ کے اوپر ساکن ہے تو واو رہ جائے گا. یہ صرف لکھنے کے لیے ہے، پڑھنے کے لیے نہیں ہے. پھر ہم حمزہ کا ساکن ہم اس کو ادا کریں گے بجائے اس کے کہ ہم واو کو پڑھیں. ٹھیک ہے، مؤمنو یہ طریقہ ہے اس کو پڑھنے کا. یہ تینوں حروف میں یہی خاص بات ہے کہ واو کے اوپر حمزہ ہے اور حمزہ پہ ساکن ہے تو ہم نے یہ ہی پڑھا. ٹھیک ہے، جیسا کہ اب واو کے ساکن ہو تو وہ تو آپ نے دیکھ لیا، وہ واو مدہ بن جاتا ہے. جیسے اس واو پہ ساکن ہے تو ہم نے پڑھا یلیدو. اگر اس کے اوپر ساکن ہوتا تو پھر ہم اس کو ایسے نہ پڑھتے. اس کے اوپر حمزہ ہوتا تو پھر یہ بھی جھٹکے کے ساتھ پڑھا جاتا. ٹھیک ہے، تو مؤمنا وللمؤمنات، یہ سارا وللمؤمنین والمؤمنات مؤمنات اتنا جھٹکا ہونا چاہیے. ولا تزد الظالمین الا تبارا. ولا، اچھا جی میں آپ کو بتاتی ہوں، کل ہی یہ سبق مجھے خاتون میرے پاس پڑھنے آتی ہیں، انہوں نے سنایا، انہوں نے پڑھا ولا تزید الظالمین.
نہیں جناب، تزیدز کیوں؟ زا کے بعد یا کیوں بنا دیں ہم، یا زا کے نیچے یہ تزیدز میں دیکھیں زا کے نیچے کھڑی زیر محسوس ہو رہی ہے، تو پڑی زیر کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ تزیدز غالمین، تزیدز غالمین، نہ کر دینا آپ لوگ۔ الا تبارا، الا میں الف ہے تو اس کو ضرور ادا کرنا ہے، اور تبارا جو ہے اس کو بھی اسی طریقے سے پڑھنا ہے کہ را جو ہے وہ پر پڑھی جائے گی، ٹھیک ہے۔ آج تک کے لیے ہمارا یہ سبق کافی ہے، اور سورہ نوح ہم نے پڑھ لی ہے۔ کل انشاءاللہ یعنی آنے والے سبق میں ہم نے سورہ جن سٹارٹ کرنی ہے، اور اس کی تھوڑا سا شان نزول بھی میں آپ کو بتاؤں گی، کیونکہ اکثر لوگوں کی ذہن میں ہوتا ہے کہ جن صورت کس لیے نازل ہوئی ہے اور اس کا شان نزول کیا ہے۔ بہرحال آپ نے یہ سبق یاد کرنا ہے، 5 آیات ہیں میرے خیال سے، بلکہ 3 آیات بنتی ہیں، صرف 3 آیات ہیں، تو یہ اچھی طرح سے آپ نے تیار کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔